آج میں آپ کو ڈڈیال کے گاؤں کی ایک ایسی سچی کہانی سنانے لگا ہوں جو آپ کو حیرت زدہ کر دے گی۔ یہ آپ کو سامنے والی ونڈو میں ایک بلیک ڈاگ اور کچھ جانور نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ ڈڈیال آزاد کشمیر کا واقعہ ہے۔ ایک بندے نے اپنے گھر میں کچھ جانور رکھے ہوئے تھے اور اس نے یہ بلیک ڈاگ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پالا ہوا تھا۔ یہ بلیک ڈاگ میں آپ کو یہ بھی بتاتا جاؤں ابھی تک زندہ ہے، آپ جا کے اسے دیکھ بھی سکتے ہیں، اس واقعے کی تصدیق بھی کر سکتے ہیں۔ ہوتا اس طرح سے ہے کہ ایک دن جب ان کے گھر میں شادی تھی اور جانور باہر ہوتے ہیں، اور ان کی روٹین بھی یہی تھی کہ وہ صبح اپنے جانور کھول دیتے تھے باہر، کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے، گھاس پھوس ہوتی ہے، چرتے رہتے تھے۔ ڈاگ ان کے ساتھ رہتا تھا، مالک گھر بھی آ جاتا تھا، وہاں بھی رہ جاتا تھا، چکر شکر لگتے رہتے تھے کیونکہ آنکھوں کے سامنے پھرتے تھے۔ تو یہ جو ہے شام تک چرتے اور شام میں دوبارہ وہ جانوروں کو گھر میں باندھ دیتے تھے۔ اچھا، گھر میں شادی کا فنکشن ہونے کی وجہ سے اس دن بھی روٹین میں صبح انہوں نے جانور کھول دیے، اور دن میں مالک ان پہ نظر نہیں رکھ سکا، ان کی دیکھ بھال نہیں کر سکا اور سارا دن مصروف رہا۔ شام کو جب جانور چیک کیے گئے تو جانور وہاں پہ موجود نہیں تھے۔ 5 بھینسیں تھیں، ایک گائے تھی، ایک بچڑا تھا۔ اچھا، تلاش شروع ہوتی ہے۔ تلاش شروع کرنے کے بعد ادھر ادھر بہت تلاش کرنے کے باوجود نہ جانور ملتے ہیں نہ ڈاگ ملتا ہے۔ 5 بھینسیں، ایک گائے، ایک بچڑا اور ایک ڈاگ یہ غائب ہوتے ہیں۔ خیر، رات ہو جاتی ہے، رات کو سارے تھک ہار کے سو جاتے ہیں۔ اگلے دن پھر تلاش شروع ہو جاتی ہے، اس دن بھی کامیابی نہیں ہوتی۔ اسی طرح ہوتے ہوتے ایک دن گزرتا ہے، 2 دن گزرتے ہیں، 3 دن گزرتے ہیں، 5 دن گزر جاتے ہیں، نہ جانور ملتے ہیں نہ ڈاگ ملتا ہے۔ گھر والے انتہائی پریشان ہوتے ہیں۔ ایک نارمل فیملی تھی، وہ بھی بڑی پریشان ہوتی ہے، ان کے دل میں ہزار وصف سے آتے ہیں کہ اللہ جانے ہمارے جانور کون لے گیا، کہاں چلے گیا۔ لیکن ایک چیز جو ان کے دماغ میں چل رہی تھی کہ جانور اگر کوئی چوری کر لیتا یا کوئی لے جاتا یا کہیں چلے جاتے، ہمارا ڈاگ تو کم از کم گھر آتا، یہ ڈاگ کہاں گیا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا جاؤں کہ یہ کہانی مجھے انہی کی طرف سے خود آئی ہے، میں اس کے ایویڈنس بھی پیش کر سکتا ہوں، یہ ڈاگ بھی آپ کو جا کے آپ تصدیق کر سکتے ہیں۔ میری جب جاپان کے ڈاگ والی ہچیکو ڈاگ کی جو میں نے کہانی کی تھی، وہ 5 ملین سے بھی زیادہ لوگوں نے دیکھ لی ہے اب تک، وہ وائرل ہوئی۔ اور اس کے بعد ایک ترکی کا کتا جو ایک بھیڑ کے ساتھ بیٹھا رہا تھا 2 دن تک اور اس کی حفاظت کرتا رہا تھا، وہ جب وائرل ہوئی تو مجھے آزاد کشمیر سے کانٹیکٹ کیا رفاقت بھائی نے کہ بھائی آپ اس کی کہانی سنیں گے تو آپ حیران پریشان رہ جائیں گے۔ تو مجھے یہ کہانی موصول ہوئی، پھر میں نے اس کے پکچرز لیں، یہ ویڈیوز آپ دیکھ رہے ہیں لیں، جب میں نے اس کا سارا ایویڈنس لیا، اس کی گواہیاں، تو پھر میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ اچھا، گھر والے پریشان ہوتے ہیں کہ یار چلے جانور چلے گئے، کسی نے چوری کر لی یا کہیں بھی چلے گئے، ہمارا ڈاگ بھی تو غائب ہے۔ خیر، تلاش جاری رہتی ہے، 5 دن تک کوئی کامیابی نہیں ہوتی۔ گھر والے مایوس ہونے لگتے ہیں، پریشان ہونے لگتے ہیں۔ چھٹے دن شام کو جا کے ایک جگہ پہ انہیں کہیں سے کوئی بتاتا ہے کہ ایک گائے ملی ہے، ایک بچڑا ملا ہے اور اس کے ساتھ ایک ڈاگ ملا ہے۔ گھر والے جب وہاں پہ پہنچتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں کہ گائے اور بچڑا وہاں پہ موجود ہیں اور ڈاگ ان کے ساتھ موجود ہے۔ اچھا، بھینسیں کہاں چلی جاتی ہیں؟ بھینسوں کی جب تلاش شروع کی جاتی ہے تو یہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ دریا کے درمیان ایک خوش جگہ پہ ایک بھینس ہے اور غالباً ایک اس کا بچہ ہے یا 2 بھینسیں ہیں، یہ یہاں سے ملتی ہیں۔ اور دیکھنے والے وہاں پہ کچھ لوگوں سے جب انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ بھینسیں آپ کی دریا عبور کر کے، کیونکہ بھینسیں تیر سکتی ہیں، دوسرے کنارے پہ چلی گئیں۔ اب ساری سٹوری ریویل ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ شادی والے دن جب گھر والے مصروف تھے، جانوروں کی دیکھ بھال نہیں کر سکے، وہ ڈر گئے تھے یا وہ وہاں سے بھاگ گئے ہیں، رش تھا، عوام تھی، وہ وہاں سے بھاگتے بھاگتے تقریباً گھر سے کوئی 25 سے 30 یا 35 کلومیٹر دور چلے جاتے ہیں۔ اب وہاں سے چونکہ دریا گزر رہا تھا کوڑلی کی طرف سے آنے والا، جو کہ آگے جا کے منگلا ڈیم میں گرتا ہے، اب وہاں جب اس دریا کے کنارے پہنچتی ہیں تو بھینسیں تیر کے آگے چلی جاتی ہیں، گائے وہاں پہ رک جاتی ہے۔ اب نہ گائے تیر سکتی ہے اور کتا بھی چونکہ نہیں تیر سکتا تو کتا وہاں رک جاتا ہے، وہاں تک وہ بھاگتا رہتا ہے، اپنے گھر کے جانوروں کی حفاظت کرنے کے لیے ان کے ساتھ رہتا ہے۔ بھینسیں دوسرے کنارے پہ نکل گئی، گائے وہاں پہ رہ گئی۔ 6 دن تک، جی ہاں 6 دن تک یہ ڈاگ وہاں پہ بیٹھا رہتا ہے، وہاں پہ پھرتا رہتا ہے اور اپنی اس گائے اور بچڑے کی حفاظت کرتا ہے۔ 6 دن کے بعد جب گھر والے پہنچتے ہیں، جب مالک پہنچتے ہیں، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے یہ سن کے کہ جب 6 دن بعد پہنچتے ہیں تو کتا بھوک کی وجہ سے اتنا نحیف ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ جب لے کے واپس آنے لگتے ہیں تو راستے میں کتے سے چلا نہیں جا رہا ہوتا، وہ بیچارہ چل نہیں پاتا کیونکہ وہ اتنا نحیف اور کمزور ہو چکا ہوتا ہے۔ راستے پہ رکتے ہیں، گھر والے جو ہے وہ جو اس کے مالک تھے وہ کسی سے کھانا مانگتے ہیں، روٹی مانگتے ہیں، اس کو کھلاتے ہیں تاکہ اس کی جان میں تھوڑی سی جان آئے اور یہ سفر کرنے کے قابل ہو سکے۔ آپ یہ دیکھیں کہ 6 دن تک وہ ڈاگ بھوکا پیاسا، شاید دریا سے پانی تو پی لیتا ہوگا لیکن وہاں اسے کھانے کا کچھ نہیں ملا، وہ بھوکا رہا، وہ کمزور ہو گیا، وہ نحیف ہو گیا، اس کی جان پہ بن گئی، لیکن اس نے
اپنے گھر کی چاہے ایک گائے تھی، ایک بچڑا تھا، اس نے اسے اکیلا نہیں چھوڑا اور اسے چھوڑ کے کہیں بھاگا نہیں۔ وہ تو جا سکتا تھا، کہیں بھی جا سکتا تھا، وہ جہاں جانا چاہتا کھانے کے لیے جا سکتا تھا، لیکن اگر وہ کھانے کے لیے جاتا تو گائے اور بچڑا شاید کہیں اور چلے جاتے، یا شاید مالکوں کو پھر ملتے بھی نہ۔ 6 دن تک یہ ڈاگ بھوکا پیاسا وہاں پہ بیٹھا رہا، وہاں پہ پھرتا رہا اور اپنے گھر کی ایک گائے اور بچڑے کی حفاظت کرتا رہا۔ اس کے بعد تلاش جاری ہوتی ہے، اور یہ اندر سے جو آپ نے بھینس کی تصویر دیکھی، یہاں سے یہ ریکور ہوتی ہے، اور دوسرے کنارے پہ جو بھینسیں پہنچی تھیں دوسرے گاؤں میں، وہاں سے جا کے ان کی وہ 3 یا 4 بھینسیں وہاں سے ریکور ہوتی ہیں۔ تو ایک ڈاگ کی وفا کی وجہ سے ان کو سارا ان کا مال مویشی واپس مل جاتا ہے۔ یہ ڈاگ ابھی تک وہاں پہ موجود ہے، اور یہ ڈاگ اس سے وہ بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ آپ ڈڈیال جا کے آزاد کشمیر اس ڈاگ کو خود دیکھ سکتے ہیں، اس کی ویڈیو بنا سکتے ہیں، اس کی تصویریں لے سکتے ہیں۔ میرے پاس ان کا رابطہ نمبر ہے، میں آپ کو رابطہ نمبر بھی دے سکتا ہوں، آپ اس کی تصدیق کر لیجئے۔ وہ کہتے ہیں 6 دن بعد جب ہم نے دیکھا تو کتا اتنا نحیف ہو چکا تھا، اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ یہ بیچارہ جب یہ واپس آنے لگے، کیونکہ 25-30 کلومیٹر کا ایریا تھا، تو یہ بیچارہ چل نہیں پا رہا تھا، یہ کانپ کے گر جاتا تھا، یہ اتنا بھوکا تھا، لیکن بھوکا رہ لیا۔ مرنے کے اب 6 دن تو مل گئے، ہو سکتا ہے آگے 2 دن 3 دن ہفتہ اور نہ ملتے تو یہ تو بیچارہ بھوک سے مر جاتا، لیکن مالک کا مال جو ہے، مالک کے گھر کی جو گائے اور بچڑا ہیں، انہیں اکیلا نہیں چھوڑا۔ یہ ہے کتے کی وفا۔ آپ کہتے ہیں نا کہ جی ہچیکو نے بڑی وفا کی تھی، بالکل کی تھی، ترکی کے ڈاگ نے بڑی وفا کی تھی، بالکل کی تھی، لیکن اس کی وفا کیا کم ہے؟ یہ تو ہمارے اپنے ملک میں موجود ہے، آپ جا کے اس کی تصدیق کر سکتے ہیں، اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ واحد کتا ہے، کیونکہ ہچیکو کی بھی ڈیتھ ہو گئی، ترکی والے ڈاگ کی بھی ڈیتھ ہو گئی، یہ زندہ اور سلامت ہے، آپ اسے خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس نے وفا کی انتہا کر دی۔ اور میں ہمیشہ ویڈیو کے آخر پہ ایک میسج دیتا ہوں کہ آپ اسٹے ڈاگز کو مارتے ہیں، لوگ انہیں زہر دے دیتے ہیں، لوگ انہیں جو ہے وہ گولی مار دیتے ہیں، ظلم کرتے ہیں۔ اب تو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا ہے کہ آپ اسٹے ڈاگ کو مار نہیں سکتے۔ آپ ان سے ایک دفعہ پیار کر کے تو دیکھیے، یہ آپ کو کتنا پیار، کتنی وفا، یہ انتہا کر دیتے ہیں وفا کی۔ خدا کے لیے ان کو مارنا بند کیجئے، یہ بہت لائل ہوتے ہیں، یہ بہت وفادار ہوتے ہیں، ان سے ایک دفعہ پیار کیجئے، پھر دیکھیے کہ آپ کے کس طرح باوفا ساتھی بنتے ہیں، یہ اپنی جان دے دیں گے آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کے مال کی حفاظت کے لیے، آپ کی جان کی حفاظت کے لیے، اور آپ کی حفاظت کے لیے اپنی جان قربان کر دیں گے، لیکن زندگی میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ آپ کو آپ کے بہن بھائی چھوڑ دیں گے، آپ کو اپنے رشتہ دار چھوڑ جائیں گے، آپ کو اپنے گھر والے ہو سکتا ہے چھوڑ جائیں، آپ کو اپنے دوست محلے والے تکلیف میں مشکل میں آپ کو سب چھوڑ کے چلے جائیں، نہیں جائے گا تو آپ کا ڈاگ نہیں جائے گا۔ تو ان سے پیار کیجئے، یہ پیار کے مستحق ہیں، یہ انسان سے وفا کی انتہا کر دیتے ہیں، انہیں بھی بدلے میں وفا اور پیار چاہیے۔ تو انہیں مارا مت کریں، کہیں اگر کوئی بھوکا ڈاگ دیکھتے ہیں اسے پانی پلا دیا کریں، اسے کھانا کھلا دیا کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے، ثواب بھی ہے۔ اور اگر آپ کسی کو پال لیں گے تو وہ آپ سے اتنی وفا کرے گا کہ زندگی میں کبھی نہ کبھی آپ کے ساتھ بھی ایسی سٹوری ہوگی اور آپ حیران رہ جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔